السلام علیکم، نیود آباد نمبر 6 نیئر عالم سینٹر۔ یہ تھرڈ فلور کا ایک پورشن نما فلیٹ ہے، یہ اس کا ٹیرس ہے، یہ چھت کے ساتھ ہے۔ یہ چھوٹی فیملی کے لیے بہت ہی زبردست لوکیشن ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹیرس آپ کو اچھا خاصا مل رہا ہے اور بہت ہی پیاری لوکیشن کے اوپر ہے۔ ٹو بیڈ لاؤنج، یہ ٹیرس ہے اس کا۔ میں آپ کو یوں دکھاتا ہوں، یہ ٹیرس ہے، سامنے دو بیڈ روم ہیں، دونوں میں اٹیچ باتھ ہے، اور یہ میرے رائٹ ہینڈ پہ جو ہے یہ اس کا کچن ہے۔ ٹو بیڈ لاؤنج چھوٹی فیملی کے لیے کافی اچھی لوکیشن کی جگہ، کچن بھی صاف ستھرا بنا ہوا ہے، سیپریٹ ہے، پھر آپ کو ساتھ چھت بھی مل رہی ہے اور بچوں کا چھوٹا سا پلے ایریا بھی بن جاتا ہے چھت کے ساتھ۔ کچن جو ہے وہ ٹی آر گارڈر پہ ہے، باقی جو اندر ہے وہ آر سی سی ہے۔ مکانیت بہت اچھی بنی ہوئی ہے، یہ تھرڈ فلور کے اوپر ہے۔ یہ دونوں بیڈ روم ہیں، ایک پہ جالی کا دروازہ بھی لگا ہوا ہے۔ یہ میں آپ کو پہلا بیڈ روم دکھاتا ہوں، بیڈ روم سائز اچھے ہیں، یعنی کہ جس طرح سے کی مکانیت ہے اس کے حساب سے مکان جو روم ہیں وہ آپ کے اچھے ہیں۔ یہ جو واش روم کے اوپر آپ وہ دیکھ رہے ہیں، یہ ایک اسٹور ہے، پیچھے ڈگ ہے، جو ونڈو نظر آ رہی ہے آپ کو۔ واش روم بھی اچھے صاف ستھرے بنے ہوئے ہیں، چھوٹی فیملی کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے۔ اس کی وجوہات صرف یہی ہیں کہ ایک تو آپ کو آگے ٹیرس مل رہا ہے، چھت مل رہی ہے، بچوں کا پلے ایریا مل رہا ہے، اور واش روم میں ٹائل ماربل سب چیزیں لگی ہوئی ہیں، پانی کا بھی الحمدللہ کوئی خاص ایشو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ لائٹ بھی نہیں جاتی، تو بہت مناسب ریٹ پہ ہے، 18,000 روپے اس کا رینٹ ہے۔ یہ اس کا دوسرا بیڈ روم، یہ بیڈ روم بھی سیم ہے، اس کے ساتھ بھی ڈگ اور اوپر اسٹور، اور اس کا واش روم بھی اس کا نیٹ اینڈ کلین صاف ستھرا۔ ٹو بیڈ لاؤنج وتھ ٹیرس، رینٹ ہے 18,000 روپے کی ڈیمانڈ ہے، چھوٹی فیملی کے لیے یہ چیز اچھی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک لازمی کیجیے گا، اور جو لوگ چینل پہ نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ لوگ اپنی پراپرٹی کوئی رینٹ پہ لینا دینا چاہتے ہیں یا کوئی بھی آپ کو کسی بھی قسم کا مشورہ چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور لازمی ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔